فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. یہ جو آخری اس کی قسم تھی تخصیص السنہ بالسنہ کی، اس کی مثال بہت سی مثالیں ہیں اس کی، تو احادیث میں ایک حدیث عام ہوتی ہے، دوسری حدیث جو ہے نا وہ خاص ہوتی ہے، کہ یہ صحیح ہے ان کی حدیث ہے، آپ بھی اس کو آپ کو یاد ہے، لیس فیما سقط السماء العشر، فیما سقط السماء العشر، تو فیما یہ ما کیا ہے؟ عام ہے، عموم کے لیے فی ما، تو اس کا معنی یہ ہوا کہ جو بھی یعنی زمین سے نکلتا ہے فی ما، اگر تو وہ بارش سے وہ کھیتی پکی ہے، یا چشمے ہیں جو قدرتی ادھر سے گزرتے ہیں نکلتے ہیں ان سے وہ وہ پکی ہے، او عثریہ، عثریہ کا معنی ہوتا ہے کہ وہ زمین جو دریا کے یعنی دریا کے قریب ہو، قریب علاقوں میں، اور ان کو پانی الگ لگانا نہیں پڑتا، وہ زمین اندر کی نمی سے ہی وہ فصل ہو جاتی ہے، یعنی بغیر محنت مشقت کے، یہ کہہ لینا کہ اس پر نہ محنت ہے نہ کوئی مشقت ہے، نہ پیسے ہیں نہ کوئی اور چیز، تو اس میں عشر ہوگا. وفی ما سقیا بالنضح او بالابل، ہاں جی، او بن نوازح، تو اس کے اندر نصف روشر ہے، تو اس میں ہے فی ما کہ جون سی چیز بھی ہو، خواہ وہ سبزیاں ہیں، خواہ وہ کپاس ہے، خواہ وہ آلو ہیں آپ کے، مکئی ہے، باجرہ ہے، جو بھی ہے، ہاں جی، گندم ہے، ہاں سورج مکھی ہے، ما، اچھا قلیل ہو او کثیر ہو، ما کا معنی عام ہے نا، اگر 10 کلو بھی نکلتا ہے تو اس میں بھی عشر دیں، 5 کلو بھی نکلتی ہے اس میں بھی عشر دیں، 15 کلو بھی نکلتا ہے اس میں بھی عشر دیں، ما عموم کے لیے ہے. تو اب ایک حدیث نے تو اس کی تخصیص کی جو صحیح بخاری وغیرہ کی ہے، لیس فیما دون خمسۃ اوسق صدقہ، کہ 5 وسق سے کم صدقہ نہیں ہے، تو ما کو اب ہم نے خاص کر دیں گے 5 وسق اور 5 وسق سے اوپر کے ساتھ، اور اگر 5 وسق سے کم ہے وہ اس سے نکال دیں گے اس خاص حدیث کے تحت، ٹھیک ہے. اور دوسری اس کی تخصیص وہ پھر دوسری حدیث سے کر دیں گے کہ ما کیا ہر چیز میں ہے، تو وہ پھر لا تأخذ الا من هذه الاصناف الاربع، تو یہ مثال ہے تخصیص السنہ بسنہ کی. امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ جو ہے نا اس طرح کے جو اصول ہیں وہ آپ یاد رکھا کریں. امام بخاری رحمہ اللہ نے ما کے عموم سے، صحیح بخاری میں ما کے عموم سے حائض کے لیے قرآن پڑھنے کی اجازت دی ہے. وہ کیا فرماتے ہیں؟ انہوں نے جو استدلال کیا ہے امام بخاری نے وہ ما کے عموم سے کیا، کیا کہ افعلی ما یفعل الحاج، ما یفعل الحاج، یہ ما کیا ہے؟ عموم کے لیے، کہ جتنے کام حاجی کرتے ہیں نا وہ سارے کرو. صرف 2 کا استثناء کیا، 2 کا، افعلی ما یفعل الحاج، یہ آپ کو پتہ ہے نا، جب وہ مکہ میں یعنی پہنچی تھیں تو وہ ابھی ان کے ایام طہارت شروع نہیں ہوئے تھے، صحیح ہے نا، تو جب وہ پھر دوسری جو ان کے ساتھ تھیں جو ہماری مائیں تھیں،
تو انہوں نے تو عمرہ کیا نا پہلے جا کر، انہوں نے کیا کیا؟ عمرہ کیا پہلے جا کر، اور سیدہ عائشہ جو تھی یہ عمرہ نہ کر سکیں، اس لیے کہ آپ نے یہ کہا تھا افعلی ما یفعل الحاج غیر اللہ تطوفی بالبیت ولا تصلی، کہ طواف اور نماز یہ دو کام نہیں کرنا ہے، باقی جو حاجی کرتے ہیں کرو، کہ آپ ان ایام میں آپ احرام باندھو، لبیک کہو ہیں جی، اور اللہ کا ذکر کرو، سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک، اور اسی طرح جو حاجی کرتے ہیں تو حاجی تو قرآن بھی پڑھ سکتے ہیں، صحیح ہے نا، ان کو کوئی ممانعت ہے؟ تو جتنے افعال حجاج کر سکتے ہیں وہ آپ کے لیے سب جائز ہیں۔ تو امام بخاری کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف دو کا استثناء کیا، دو کا، ایک نماز کا اور ایک طواف کا، تو اس لیے اس کا معنی ہے کہ ان یہ اجازت ہے حائض کو کہ وہ قرآن مجید پڑھ سکتی۔ باقی یہ مسئلہ آگے آئے گا، آپ اس میں پڑھ لیں سورۃ السلام میں یا اور کسی جگہ پہ، کہ کیا وہ ہاتھ لگا کر پڑھ سکتی ہے یا نہیں۔ امام بخاری تو کہتے ہیں کہ وہ ہاتھ لگا کر پڑھ سکتی، صحیح ہے نا، اور یہ جو ہے کہ لا یمس القرآن الا طاہر، تو وہ کہتے ہیں کہ مسلمان طاہر ہی ہوتا ہے، مسلمان وہ طاہر ہے اور مشرق وہ نجس ہے۔ اس کی کیا دلیل ہے کہ مسلمان طاہر ہے؟ اس کی دلیل وہ حدیث ہے صحیح بخاری کی، کہ جس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالت جنابت میں تھے، تو راستے میں آپ سے ملاقات ہوئی، تو وہ یعنی فن خنست میں کھس گیا چپکے سے، ہے جی، تو آپ نے پوچھا کہ ملے، تو آپ نے پوچھا کہ آپ کدھر گئے تھے، انہوں نے کہا جی میں جنبی تھا، تو میں نہیں چاہتا تھا کہ آپ کے ساتھ سلام لیں اور آپ کے ساتھ ملیں بیٹھیں، تو میں اب نہا کر آیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ ان المؤمن یا ان المسلم لا ینجس، کہ آپ کوئی نجس اور ناپاک نہیں ہیں، آپ طاہر ہیں۔ تو جب طاہر ہیں تو اس لیے وہ اس سے مراد پھر لا یمس القرآن الا طاہر سے مراد، یا تو اس طاہر میں وہ بھی شامل ہے کہ جو جس کے ہاتھ پہ کوئی نجاست نہیں ہے وہ بھی طاہر ہے مسلمان، اور جو جس نے غسل نہیں ابھی کیا وہ بھی طاہر ہے اس حدیث کے تحت، اور جو بے وضو ہے وہ بھی طاہر ہے۔ ان المسلم جب جنبی طاہر ہے تو بے وضو تو بالاولا طاہر ہے۔ بہرحال یہ جو قواعد ہیں نا، یہ ایسے نہیں آپ پڑھ رہے کہ یعنی کوئی اس کی تطبیق نہیں ہے اور کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے۔ اب عموم کے جو الفاظ ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ یہ جتنے افراد کو شامل ہوگا وہ سارے کے سارے اس حکم میں شامل ہیں۔ اگر اس سے آپ نے استثناء کرنا ہے تو پھر آپ دلیل سے کریں۔ چلو، امام بخاری کا موقف یہ ہے کہ وہ مس قرآن فی الحدث الاکبر والاصغر جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، اور جو وہ طاہر ہے اس سے مراد کافر ہے یا من علی یدہ نجاست طاہرہ۔ یہ میں تو آپ کو امام بخاری کا موقف بتا رہا۔ اچھا جی، یہ تھی خیر تخصیص کی بحث، اور یہ جو حنابلہ ہیں، شوافے ہیں، مالکی ہیں، یہ ان کا ہے یہ طریقہ کار کہ عام کو محمول کیا جائے گا خاص پر، ٹھیک ہے جی۔ باقی جو احناف ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ احناف کے نزدیک یہ عام اور خاص کی یہ کوئی تخصیص نہیں، جو پہلے ہے اگر پتہ چل جائے
جو پہلے ہے، خواہ وہ عام ہو یا وہ خاص ہو، تو بعد والے نے آ کر اس کو منسوخ کر دیا ہے۔ عام پہلے ہے، بعد میں خاص ہے، تو اس نے اس کو منسوخ کر دیا ہے۔ چلو اس میں تو اتنا فرق نہیں پڑتا، عام اور بعد میں خاص آ جائے تو اس نے منسوخ کر دیا۔ کیا معنی؟ کہ جتنی چیز خاص کے اندر زائد ہوگی، جو عام میں شامل تھی وہ منسوخ ہو گئی اور باقی چیز رہی۔ یہ تو ایک لفظی سا فرق ہوگا کہ دوسرے ائمہ اس کو تخصیص کہہ دیتے ہیں اور یہ حضرات اس کو نسخ کہہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں کیا ہوگا کہ خاص پہلے ہے، عام بعد میں ہے، تو عام نے خاص کو منسوخ کر دیا، تو یہاں تو پھر خاص پر عمل ہوگا ہی نہیں، وہ تو متروک ہو گیا۔ صحیح بات ہے نا، وہ تو کلیتاً متروک ہو گیا نا خاص، اور یہ پھر دوسروں کے اصول کے خلاف، دوسروں کے اصول کے یہ بات خلاف ہے۔ اور ہونا بھی ایسے چاہیے، یہ جو قواعد ہے نا کہ العمل بالدلیلین اولا من الغاء احدہما، یا ان لفظوں سے ملتے جلتے کئی طریقوں سے یہ قواعد یہ بنائے ہیں، الاعمال اولا من الاحمال۔ اب انہوں نے تو اہمال کر دیا نا، کہ اب خاص کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، اس لیے کہ بعد میں عام آ گئے۔ اور جو اعمال ہے، آپ کہیں کہ بھئی اس پر بھی عمل کریں، اس پر بھی عمل کریں، اور جتنا خاص نے افراد نکالے ہیں، تخصیص ہوئی ہے، اس کو نکال کر باقی پر عمل کریں۔ اسی لیے ہمارے نزدیک ادلہ میں جب تعارض ہو تو ہمارے نزدیک پہلے کیا ہے کہ ان دونوں کے درمیان کیا کریں، اگر دونوں صحیح ہیں تو کیا کریں گے، التطبیق۔ سینا الجمع والتطبیق والتوفیق بینہما، اس لیے کہ الجمع بینہما میں کیا ہوگا، اس پر بھی عمل ہوگا، اس پر بھی عمل ہوگا، دونوں پر عمل ہو۔ لیکن ان حضرات کے نزدیک کہ دونوں میں تعارض ہو تو پہلی صورت یہ جمع اور تطبیق کی نہیں ہے، وہ پہلی صورت میں یہ چلے جاتے ہیں کہ جی وہ تاریخ دیکھ لو تو اس کو نا ایک کو ناسخ منسوخ بنا دو۔ اب ناسخ منسوخ میں تو آپ نے ایک دلیل کا بالکل اہمال اور الغاء کر دیا، اور تطبیق دیں گے تو آپ نے دونوں پر عمل کیے، اس کو اپنے لحاظ سے، اس کو اپنے لحاظ سے۔ اچھا، تو اگر ان جہلا تاریخ احدہما یا علم یعلم تقدم احدہما علی الاخر، تو پھر ان حضرات کے نزدیک کیا ہے؟ اچھا، تو ان کے نزدیک تخصیص کیا ہوگی یا تخصیص کے دلائل کیا ہیں، یہ آپ لکھ لیں ایک سطر میں۔ فالتخصیص عند الاحناف قصر العام على بعض افراده، قصر العام، قصر العام على بعض افراده بدلیل مستقل مقارن مساو له من حيث القطع والظن۔ اب یہ دیکھیے، بس آپ اتنے لکھیے، اب اس کو سمجھ لیجئے کہ عام ہے تو عام کی تخصیص اس وقت ہوگی کہ جب جو مخصص ہے، جو مخصص ہے بدلیل مخصص، وہ کیا ہو، مستقل ہو، یعنی وہ مستقل کلام ہو۔ کیا استثناء، یہ مستقل کلام ہوتا ہے؟ نہیں۔ صفت، یہ اکیلی مستقل کلام ہوتی ہے؟ نہیں۔ اور بھی جو صورتیں انہوں نے تخصیص کی لکھی تھیں، مخصص متصل کی، وہ ایک تھی استثناء، دوسری کیا تھی، صفت، تیسری کیا تھی، شرط، اور صفت ہوگی نا، ہاں جی، ان تینوں صورتوں میں سے۔ تو ان تینوں صورتوں میں یہ دلیل مستقل نہیں ہے، اس لیے کہ جو استثناء ہے یہ تو اپنے مستثناء کے ساتھ مل کر پورا کلام بنتا ہے، اور اسی طرح جو صفت ہے وہ موصوف کے ساتھ مل کر پورا کلام بنتا ہے، اور اسی طرح
جو چوتھی کیا تھی؟ ہاں شرط، تو وہ بھی اپنے مشروط کے ساتھ مل کر، جزا اور شرط جسے آپ کہتے ہیں، تو وہ دونوں مل کر پورا کلام بنتا ہے۔ لہذا یہ صورت، اس کو بھی وہ تخصیص نہیں کہتے، اس کو کیا کہتے ہیں کہ یہ قصر ہے، تخصیص نہیں ہے۔ یعنی کرتے وہ بھی ہیں استثناء، یعنی وہ جو استثناء سے یا صفت سے یا شرط سے جو آپ نے نکالے ہیں نا، تو نکالتے وہ بھی ہیں، لیکن کہتے ہیں اس کو تخصیص نہ کر، اس کو قصر کر۔ ٹھیک ہے جی، اس لیے یہ جو تینوں چاروں صورتیں تخصیص کی تھیں، یہ ان حضرات کے نزدیک تخصیص نہیں ہے، یہ قصر ہے۔ کیونکہ تخصیص وہ ہوتی ہے جو بدلیل مستقل ہو، اور یہ کلام مستقل نہیں ہے، یہ تو آگے پیچھے مل کر یہ کلام بنتا ہے۔ اچھا، دوسری شرط ان کے ہاں کیا تھی؟ مقارنن، مقارنن متراخن، کہ وہ ساتھ ہی ہو اور اس کے بعد ہو، ساتھ ہی ہو اور اس کے بعد ہو، مقارنن متراخن۔ ویسے مقارنن میں بھی وہ متراخن آ جاتا ہے، صرف ذرا وضاحت کے لیے۔ مثلا دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کہا ہے کہ وَعَلَى الَّذِينَ يُتِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ، کہ جو طاقت رکھتے ہیں وہ بھی ایک فدیہ مسکین کا کھانا دے سکتے ہیں۔ اور بعد میں کیا کہا؟ شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذِي أُنزِلَ فِيهِ الْقُرْآنُ هُدًى لِلنَّاسِ وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ۔ اب یہ کیا ہے؟ دلیل مستقل ہے، اور مقارن بھی ہے، یہ ساتھ ہی آگے والی آیت ہے، اور اس سے متراخن بھی ہے۔ اور جو تیسری یا چوتھی شرط لگاتے ہیں وہ یہ ہے، مساوٍ لہو، مساوٍ لہو فی القطع والظن، کہ جو عام جس کی آپ نے تخصیص کرنی ہے، تو جو مخصص ہے، اگر عام قطعی ہے تو مخصص بھی قطعی ہو، عام ظنی ہے تو مخصص بھی ظنی ہو، اور اگر عام قطعی ہے، مثلا قرآن مجید کی آیت ہے یا حدیث متواتر ہے، وہ قطعی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کی تخصیص آپ خبر واحد سے کریں جو ظنی ہوتی ہے، تو آپ اس سے تخصیص نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے تخصیص کو نا بڑا محدود کر دیا ہے، تخصیص کو انہوں نے بڑا محدود کر دیا ہے، اسی لیے ان کے نزدیک تخصیص کی صرف ایک ہی صورت ہے، کہ وہ مستقل کلام ہو اور وہ اس کے ساتھ آگے ہی ملی ہوئی ہو، متراخن اور ساتھ ہی ملی ہوئی ہو، اور اس کے مساوی ہو قطعیت اور ظنیت میں، تو پھر اس کو ہم تخصیص مانیں گے۔ اگر یہ صورتیں نہیں ہیں، اگر دلیل مستقل نہیں ہے، تو وہ قصر ہے، اور اگر دلیل تو مستقل ہے لیکن وہ مقارن اور مساوی نہیں ہے، تو پھر وہ یہ کیا ہے؟ نسخ ہے۔ وہ جو آپ نے صورتیں جو بتائی کہ عام ہے، خاص ہے، ایک پہلے ہے، ایک بعد میں ہے، جی تو جو بعد میں ہے وہ ناسخ ہے، جو پہلے ہے وہ منسوخ ہے، اور اگر یعنی تاریخ کا پتہ نہیں ہے تو پھر ان دونوں پر ہم عمل نہیں کریں گے، اور پھر ہم دیکھیں گے اس کو، یعنی قرائن کو دیکھیں گے، قرائن کو دیکھیں۔ اس لیے احناف کے نزدیک فی ما سقط السماء والعیون، یہ جو ما ہے یہ عموم پر، یہ لیس فی ما دون خمسۃ اوسق، یہ اس کے ساتھ ہم اس کی تخصیص نہیں کریں گے، اس لیے کہ ہمیں نہیں پتہ کہ آپ نے پہلے فیما سقط السماء والعیون کہا تھا العشر، یا پہلے آپ نے یہ کہا تھا لیس فیما دون خمسۃ اوسق صدقہ، یہ پہلے آپ نے کون سی کہی تھی؟ تو اس لیے ہمارے نزدیک ہم اس کے ساتھ اس کو تخصیص نہیں کریں گے، یہاں ہم توقف اختیار کریں۔
اور قرآن نے تائید کی ہے فیما سقط السماء کی، اس لیے ہم اس کے عموم کو، یعنی وہ ہمیں قرینہ مل گیا نا کہ قرآن نے اس عام کو باقی رکھا ہے اور قرآن کے اندر عموم ہے، وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ فِيمَا سَقَطَ السَّمَاءُ وَالْعُيُونُ الْعُشْرُ وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ، یہ دونوں عموم ایک ہی ہیں نا، اس لیے ان کے نزدیک یہ جو لیس فیما دون خمسۃ اوسق ہے، یہ کیا ہے؟ ساقط ہے، یہ ساقط ہے، تو ان کے نزدیک فی قلیل ہی و کثیر ہی العشر اور نصف العشر، یہ خمسۃ اوسق کی کوئی تخصیص نہیں ہے. جبکہ امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں، یہ ہوتا ہے محدثین کا منحج، یہ دیکھیے جی جو محدثین کے قواعد ہیں جو وہ اپنے انداز سے نا بیان کرتے ہیں، انہوں نے یہ حدیث ذکر کی امام بخاری نے، باب العشر فیما یسقى من ماء السماء وبالماء الجاری، اور وہ حدیث نقل کی ابن عمر کی، فیما سقط السماء. قال ابو عبداللہ هذا تفسیر الاول، یعنی اس حدیث کی یہ تفسیر ہے، لیس فیما خمسۃ اوسق لم یوقت فی الاول، یعنی حدیث ابن عمر فیما سقط السماء وبین فی هذا ووقت، اور یہ جو حدیث ہے لیس فیما دون خمسۃ اوسق، تو اس نے بیان کر دیا ہے اور اس کو مقرر کر دیا ہے، وزیادۃ مقبولۃ والمفسر یقضی علی المبہم اذا رواہ اہل الثبت، والمفسر یقضی علی المبہم، جو یعنی عام ہے نا لیس فیما سقط السماء، یہ ہے عام ہے مبہم ہے کہ کیا تھوڑی ہو زیادہ ہو اس کے اندر ہے، اور اس نے آ کر اس کی تفسیر بیان کر دی کہ لیس فیما دون خمسۃ اوسق، کہ اگر خمسۃ اوسق سے کم ہو تو صدقہ نہیں ہے عشر، اور اگر خمسۃ اوسق یا اس سے زیادہ ہو تو پھر اس کے اندر ہے. تو اب مفسر اور مبین کون سی ہے، اور عام اور مبہم اور مجمل کون سی ہے؟ یہ ابن عمر کی ہے نا فیما سقط السماء، ٹھیک ہے نا. اچھا پھر دیکھیے، عام اور خاص، اس میں جو زیادتی ہوتی ہے وہ عام میں ہوتی ہے یا خاص میں ہوتی ہے؟ خاص میں ہوتی ہے. خاص اس میں کچھ چیز کو نکالتی ہے نا، یعنی فیما سقط السماء یہ تو عام ہو گئی، اور جو زیادتی ہے من الثقات لیس فیما خمسۃ یعنی اوسق، تو یہ ایک زیادتی ہے کہ پانچ سے کم میں نہیں ہے، باقی ٹھیک ہے فیما سقط السماء العشر. تو یہ الزیادہ تو من الثقات مقبولہ. آگے جب انہوں نے وہ حدیث نقل کی، اذا رواہ اہل السبت، اور پھر اس کی مثال بیان کی، وہ کہتے ہیں کہ فضل بن عباس نے یہ کہا ہے کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لم یصلی فی الکعبہ، کہ آپ جب فتح مکہ ہوا ہے تو آپ بیت اللہ کے اندر داخل ہوئے تھے، تو لم یصلی، تو آپ نے اندر نماز نہیں پڑھی. وقال بلال قد صلی، بلال کہتے ہیں کہ نماز پڑھی ہے. تو اب اس میں زیادتی کون کر رہا ہے، یعنی جس کے پاس یہ زیادہ تو علم ہے وہ بلال کے پاس ہے، صحیح ہے. اس لیے ہم کہیں گے فأخذ بقول بلال وترك قول الفضل، ہم کہیں گے کہ فضل کو پتہ نہیں چلا اور بلال نے دیکھ لیا ہے، تو اس لیے بلال کی بات کو مانیں گے. آگے انہوں نے وہ حدیث نقل کی ہے، باب لیس فیما دون خمسۃ اوسق، قال ابو عبداللہ هذا تفسیر الاول. اصل میں جو یہ کلام تھا نا، یہ یہاں ہونا چاہیے تھا، یہ پتہ نہیں یہ جو یعنی کتاب ہیں یا جو تابعین ہیں اس کو تباہ کرنے والے نا،
ہاں جی متبہ والے ان سے شاید یہ آگے پیچھے ہو گیا، یہ شاید اس نے یہ وضاحت بھی کی ہے ابن حجر نے اس کی. یہ کہتے ہیں ہاکذا وقع فی روایت ابی ذر ھذا الکلام عقب حدیث ابن عمر ووقع فی روایت غیرہ عقب حدیث ابی سعید. ٹھیک ہے نا، یہ ہے حدیث ابی سعید لیس فی ما دون خمسۃ اوسق. یہ ویسے معنی کے لحاظ سے بھی جو سمجھ آتی ہے تو وہ حدیث ابن عمر اس کے بعد ہونی چاہیے تھے. اگر جس کو آپ تخصیص متصل مخصص متصل کہتے ہیں وہ اس کو تخصیص کہتے ہی نہیں، وہ اس کو قصر کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا، اس لیے کہ یہ جو متصل ہے یہ غیر مستقل ہے چونکہ، اور ان کے ہاں مستقل ہونا ضروری کہ وہ کلام مستقل ہو، اور دوسرا کیا تھا کہ مقارن ہو کہ عام ہے اس کے بعد ساتھ ہی خاص ہو. وہ یہ نہ ہو کہ قرآن مجید میں عام ہے اور جو اس کا مخصص ہے وہ کہیں جا کر وہ اس کے اندر ہو، اپنے حدیث میں کہیں دور ہو. یا اب پتہ نہیں یہ لوگ کیا کہیں گے، والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثۃ قروء. اب اس کی تخصیص ہے یا نہیں ہے؟ ہمارے نزدیک تو ہے نا تخصیص کہ یتربصن بانفسهن ثلاثۃ قروء، یہ اس کے لیے ہے کہ جو بعد المباشرہ ہو، اور یعنی بعد المسیس ہو، اور وہ حامل نہ ہو، اور وہ منقطع الحیض نہ ہو، اور صغیرہ نہ ہو. ایسے ہیں یعنی یہ چار اس کے اندر تخصیص ہیں. ایک کہ اگر مطلقہ وہ غیر مدخول بہا ہے، غیر مدخول بہا، تو اس کی تو کوئی عدت ہی نہیں. ہاں جی، اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. وہ تو اگلے دن کہیں اور شادی کر سکتی، وہ بھی اس سے نکل گئی. اچھا حامل، اس کی عدت کیا ہے اگر اس کو طلاق ہو جائے؟ غزا حمل، وہ بھی اس سے نکل گئی. اور جو منقطعۃ الحیض ہے، ہاں جی واللائی یئسن، تو وہ بھی اس سے نکل گئی. اس کی عدت ثلاثۃ قروء نہیں ہے بلکہ ثلاثۃ اشہر ہے. اسی طرح الصغیرہ ہے کہ جس کو ابھی ایام ماہواری شروع ہی نہیں ہوئے اور اس کو طلاق دے دی، تو اس کی عدت بھی ثلاثۃ اشہر ہے، ثلاثۃ قروء نہیں ہے. تو یہ جو ہے مخصص، یہ اس کے ساتھ یہ کیا لکھا تھا، مقارن نہیں ہے، لہذا یہ بھی تخصیص نہیں ہے، یہ بھی وہ نسخ ہی ہوگا ان حضرات کے نظر. تو یہ بڑا انہوں نے بڑا اوکھا جب یہ بنا دیا ہے. اچھا جی، یہ صرف ایک چیز ہے، یہ میں اس کو صرف دو لفظوں میں آپ کو بتاتا ہوں، آگے یہ نئی بات شروع ہوگی. وہ یہ ہے کہ تخصیص النطق بالقیاس، تخصیص النطق بالقیاس. کیا معنی النطق سے مراد کیا ہے؟ نصوص القرآن و سنہ. نطق یعنی جو اللہ نے کہا یا اللہ کے رسول نے کہا، یہ مراد ہے النطق، قول اللہ و قول الرسول. تو اس کی تخصیص قیاس کے ساتھ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو یہ حضرات تو کہتے ہیں کہ تخصیص النطق یعنی تخصیص قول اللہ و قول الرسول صلی اللہ علیہ وسلم بالقیاس، جس طرح قرآن کی قرآن کے ساتھ تخصیص ہے، قرآن کی سنت کے ساتھ تخصیص ہے، سنت کی قرآن کے ساتھ تخصیص ہے، سنت کی سنت کے ساتھ تخصیص ہے. یہ چار قسمیں بنی نا، تو پانچویں قسم اسی طرح تخصیص الکتاب و سنہ یا تخصیص قول اللہ و قول الرسول بالقیاس، تو قیاس کے ساتھ بھی تخصیص کر سکتے ہیں. تو اس میں آپ صرف یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ہاں ٹھیک ہے، ہم اس قیاس کے ساتھ تخصیص کر سکتے ہیں جس کو
جس کی علت منسوسہ ہو، یا وہ فحو الخطاب اور یا لحن الخطاب ہو، ٹھیک ہے جی، کہ جس کی علت منسوسہ ہو، اگر اس قیاس کے ساتھ، قیاس جس کی علت منسوسہ ہو، اگر اس کے ساتھ آپ کہتے ہیں کہ قرآن اور سنت کی تخصیص ہو سکتی ہے، پھر ٹھیک ہے. اور اسی طرح اگر جو قیاس بالاولا جسے کہتے ہیں، قیاس بالاولا، دوسرے لفظوں میں اس کو فحو الخطاب اور لحن الخطاب کہتے ہیں، اور تیسرے لفظ میں اس کو دلالۃ النص کہتے ہیں. دلالۃ النص کسے کہتے ہیں؟ قیاس بالاولا کسے کہتے ہیں؟ یا وہ قیاس جس کی علت منسوسہ ہو، وہ کیا ہوتی ہے؟ یا مفہوم الموافقہ، اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں، لحن الخطاب یا فحو الخطاب. تو اگر یہ صورتیں ہیں قیاس کی، تو پھر تو ہم بھی مان لیتے ہیں کہ قرآن اور سنت کی تخصیص اس کے ساتھ ہو سکتی ہے. اگر اس کے علاوہ کوئی اور قسمیں ہیں جو آپ کی، وہ ساری ظنی اور انہم الا یخرسون، انہم الا یظنون، اور سارے وہ قیاسی گھوڑے ہیں، کوئی وہاں نص کی دلالت نہیں ہے، تو پھر ہم نہ اس قیاس کو ہم حجت مانتے ہیں، اور نہ ہم اس قیاس کے ساتھ قرآن اور سنت کی تخصیص کرتے ہیں.